السلام علیکم ویورز، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے اپنی جو ہک ویژن کی ہارڈ ڈرائیو ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو ڈی وی آر ہوتا ہے ایک ویژن کا، اس کے اندر جو ہارڈ ڈرائیو ہے وہ کیسے آپ نے لگانی ہے۔ یہ جو بیپ کی ساؤنڈ ہے یہ کیوں آتی ہے اور اس کو آپ نے کیسے سولو کرنا ہے، یہ آج ہم آپ کو اپنی اس ویڈیو میں بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کچھ ٹائم بعد یعنی کہ 2-3 منٹ بعد یہ بیپ کی ساؤنڈ کرتا ہے، تو جو ریکارڈنگ ہے ہماری وہ نہیں ہو رہی، اس کا مطلب، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم اس کو کریں گے انیشیلائز، اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے کیسے کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے اس کو سمپل فارمیٹ کر لینا ہے اپنے کمپیوٹر سے، ٹھیک ہے۔ اگر تو یہ فارمیٹڈ نہیں ہے آپ کا کوئی ڈاٹا اس کے اندر، اس کے بعد آپ نے کنیکٹر سے اس کو کنیکٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ کنیکٹر سے آپ نے کنیکٹ کرنے کے بعد اب میں آپ کو مین اسکرین کی طرف لے کے چلتا ہوں۔ تو مین اسکرین میں ہم آ گئے، اس کے بعد آپ نے مین مینیو کے اندر جانا ہے، اس کے بعد HDD کے اندر جانا ہے، اس کو آپ نے کر لینا ہے ادھر سے سلیکٹ، ٹھیک ہے، اور ادھر سے آپ نے کر لینا ہے انیشیلائز، ٹھیک ہے۔ انیشیلائز ول ریز آل آف دا ڈیٹا، ٹھیک ہے، اوکے کر دیں گے۔ اب یہ انیشیلائزنگ ہو رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بیپ جو ہے وہ ابھی بھی کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ 77% انیشیلائز ہو چکا ہے، اسٹیٹس اب ہمارا ہو چکا ہے نارمل، ٹائپ ہماری آ چکی ہے لوکل، ٹھیک ہے، اور فری اسپیس ہمارے پاس یہ ہو چکی ہے۔ اب جو بیپ کی ساؤنڈ تھی جو اس میں سے آ رہی تھی وہ ہماری ہو چکی ہے ٹوٹلی ختم۔ تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے، اس طریقے سے آپ ایزیلی جو اپنی ہارڈ ڈرائیو ہے وہ ہک ویژن کے ڈی وی آر میں انسٹال کر سکتے ہیں، اور ایشو آپ کا سولو ہو چکا ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے بتائیں، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔